لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. دین کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں ہے، ہدایت کا راستہ گمراہی سے ممتاز ہو کر واضح ہو چکا. اس کے بعد جو شخص طاغوت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لے آئے گا، اس نے ایک مضبوط کنڈا تھام لیا جس کے ٹوٹنے کا کوئی امکان نہیں، اور اللہ خوب سننے والا سب کچھ جاننے والا ہے. اللہ ایمان والوں کا رکھوالا ہے، وہ انہیں اندھیریوں سے نکال کر روشنی ملاتا ہے، اور جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے ان کے رکھوالے وہ شیطان ہیں جو انہیں روشنی سے نکال کر اندھیریوں میں لے جاتے ہیں. وہ سب آگ کے باسی ہیں، وہ ہمیشہ اسی میں رہیں گے. پیچھے یہ بات ذکر کی گئی تھی کہ اللہ تبارک و تعالی اگر چاہتا تو سارے انسانوں کو ایک ہی دین پر زبردستی رہنے پر آمادہ کر لیتا. آمادہ کیا کر لیتا؟ یعنی اللہ تبارک و تعالی خود اپنی قدرت کا مظاہرہ کر کے سب کے دلوں کو ایمان ہی کی طرف پھیر دیتا. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ایسا نہیں کیا، بلکہ انسان کو اس بات کا موقع فراہم کیا کہ وہ اپنی عقل سے دلائل کی روشنی میں ایمان کو قبول کرے، زبردستی نہیں. اسی بات کو اللہ تبارک و تعالی یہاں دوبارہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ لا اکراہ فی الدین، اور یہ ایک اصول کے طور پر اللہ جل جلالہ نے یہ بات ارشاد فرما دی کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. یہاں زبردستی سے مراد، جبر سے مراد، وہ فطری جبر ہے، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے اگر چاہتے تو سبھی کو مسلمان بنا دیتے، سب کا دل پھیر دیتے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس طرح کا اکراہ ہم نے، اس طرح کی زبردستی اور اس طرح کا جبر ہم نے نہیں کیا، اس لیے کہ مقصود یہ تھا کہ انسان اپنی عقل سے، اپنی سمجھ سے، دلائل کی روشنی میں ایمان کو صحیح سمجھ کر اس کو قبول کرے تو وہ اللہ تعالیٰ کے یہاں مقبول ہے. وہ نے زبردستی، قرآن کریم میں کئی جگہ یہ بات فرمائی ہے کہ اگر ہم چاہتے تو زبردستی سب کو مسلمان کر دیتے، لیکن چونکہ یہ حکمت کے خلاف تھا اس واسطے ایسا نہیں کیا، بلکہ لوگوں کو اس بات کا موقع فراہم کیا کہ وہ اپنی عقل اور سمجھ سے کام لے کر ایمان لائیں. تو فرمایا کہ اسی طرح اس کا ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ کسی بھی انسان کو اسلام لانے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا. اگر فرض کرو کہ کوئی شخص اپنے طور پر اس نے کوئی مذہب اختیار کر رکھا ہے تو یہ اس کا اپنا اختیار ہے، اور اللہ تعالیٰ نے کئی جگہ یہ بات واضح فرمائی ہے کہ ہم نے ہدایت اور گمراہی کے نشانات، اس کے دلائل تفصیل کے ساتھ کھول کھول کر لوگوں کے سامنے واضح کر دیے ہیں. اب یہ انسان کا کام ہے کہ وہ ان دلائل پر غور کر کے، ان نشانیوں کو سمجھ کر اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے، یا اگر وہ گمراہی چاہتا ہے تو بہرحال گمراہی کا بھی راستہ اس کے لیے دنیا میں کھلا ہوا ہے. فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، جو شخص چاہے ایمان لائے، جو چاہے کفر اختیار کرے. لہذا کسی کو ایمان لانے پر، اسلام لانے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا. یہی وجہ ہے کہ دعوت تو ہے اسلام میں، تبلیغ ہے کہ انسانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے دین کی طرف بلایا جائے اور ان کو اس کی ترغیب دی جائے، یہ تو ہے اور یہ مسلمانوں کو کرنا چاہیے، جیسے کہ آگے خود آیات کریمہ میں آنے والا ہے. لیکن کسی کو زبردستی مسلمان بنانا،
یہ کسی طرح بھی جائز نہیں. بلکہ ایسے واقعات آئے ہیں حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد مبارک میں کہ بعض لوگوں کے بارے میں یہ پتہ چلا کہ ان کو زبردستی مسلمان بنایا گیا تھا تلوار کے زور پر. تو اس وقت کے خلیفہ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے یہ کہا کہ نہیں, یہ ان کا ایمان معتبر نہیں ہے اور ان کو واپس اپنے دین کے اوپر جانے کی اجازت ہے, کیونکہ ان کو زبردستی مسلمان بنایا گیا تھا. تو زبردستی مسلمان بنانے کا کوئی تصور اسلام میں نہیں ہے. اور یہ جو جہاد اور قتال ہے, اس جہاد اور قتال کا منشا بھی کسی تلوار کے زور سے کسی کو مسلمان بنانا نہیں ہے, بلکہ اس کا اصل مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا نظام عدل دنیا میں قائم ہو, ظلم کے خلاف تلوار اٹھائی جائے اور اللہ تعالیٰ کے عدل و انصاف کو دنیا میں قائم کیا جائے. اور یہی وجہ ہے کہ اگر غیر مسلم حکومت یا غیر مسلم ملک کوئی معاند نہیں ہے تو اس کے ساتھ صلح کا تعلق بھی باقی رکھا جا سکتا ہے. اور ان جناح السلم فجنح لہا, قرآن کریم میں فرمایا کہ اگر وہ صلح کی طرف مائل ہوں تو تم بھی صلح کی طرف مائل ہو جاؤ. تو اگر وہ کوئی اناد کا رویہ اختیار نہیں کرتے تو ان کے ساتھ مصالحانہ تعلقات بھی برقرار رہ سکتے ہیں. اور یہ بھی کہ آپ نے یہ حکم سنا ہوگا کہ جو جہاد ہوتا ہے, باقاعدہ جہاد اور قتال, اس میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مستقل فرمان یہ تھا کہ بوڑھوں کو قتل نہ کرنا, بچوں کو قتل نہ کرنا, خواتین کو قتل نہ کرنا, جو لوگ عبادت کے اندر مصروف ہیں اپنے عبادت گاہوں میں ان کو قتل مت کرنا. اور وجہ اس کی یہ تھی کہ اگر ان کو اسلام لانے پر مجبور کرنا ہوتا تو ان کو بھی قتل کرنے کا حکم دیا جاتا, بلکہ ان کو اجازت دی گئی ان کے ساتھ جہاد نہ کیا جائے, ان کو کے ساتھ قتال نہ کیا, ان کو مارا نہ جائے. اس سے معلوم ہوا کہ درحقیقت قتال اور لڑائی انہی لوگوں سے ہے جو جنگ کی اہلیت رکھتے ہوں, اور جو جنگ کی اہلیت نہیں رکھتے ان کے ساتھ لڑائی بھی نہیں. اور وہ لڑائی بھی درحقیقت اس لیے ہے تاکہ ظلم کا خاتمہ کیا جائے. لیکن جہاں اسلامی حکومت کی مصلحت اور اس کے حالات کے لحاظ سے یہ مناسب ہو کہ غیر معاند غیر مسلم طاقتوں کو سے صلح کا معاملہ کیا جائے تو یہ صلح کا معاملہ بھی کیا جا سکتا ہے, اگر اس تلوار اٹھانے کا مقصد مسلمان کرنا اور دوسروں کو اسلام پر زبردستی لانا مقصود ہوتا تو پھر اس کی اجازت نہ ہونی چاہیے تھی. تو معلوم ہوا کہ در حقیقت مقصود جہاد کا وہ ظلم کا دفعیہ ہے. کسی اور موقع پر اس کی مزید تفصیل انشاءاللہ عرض کی جائے گی. بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے. قد تبین الرشد من الغی, ہدایت کا راستہ گمراہی سے ممتاز ہو کر واضح ہو چکا. تبینہ کے معنی واضح ہو گیا, اور رشد کے معنی ہے ہدایت, اور غی کہتے ہیں گمراہی کو. تو ہدایت کا راستہ خوب واضح ہو چکا, من الغی گمراہی سے الگ ہو کر, گمراہی سے ممتاز ہو کر واضح ہو چکا. تو اب لوگوں کے سامنے دونوں راستے کھلے ہوئے ہیں اور آدمی اپنی سمجھ سے جو راستہ بھی اختیار کرے گا اسی کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ ہوگا. فمن یکفر بالطاغوت, تو جو شخص طاغوت کا انکار کرے گا اور ویومن باللہ اور اللہ پر ایمان لائے گا, فقد استمسک بالعروۃ الوثقی, تو اس نے ایک مضبوط کنڈا تھام لیا, لن فصام لہا, جس کے ٹوٹنے کا کوئی امکان نہیں. یعنی جس شخص نے طاغوت کا انکار کیا, طاغوت کا لفظ قرآن کریم میں متعدد جگہوں پر آیا ہے اور مختلف معنی کے لیے آیا ہے. اصل میں طاغوت طغیان سے نکلا ہے, جس کے معنی ہوتے ہیں کسی بھی معاملے میں حد سے تجاوز کر جانا, حد سے آگے بڑھ جانا. تو جو مناسب حد ہے کسی بھی عمل کی, اس سے جب آدمی آگے بڑھ جائے تو کہتے ہیں طغیٰ. طاغوت اسی کا مبالغے کا صیغہ ہے, یعنی
ایسا شخص، وہ شخص یا وہ ذات جو حد سے بے انتہا گزری ہوئی ہو، سر اسی لیے اس کے ترجمہ بعض اوقات سرکش سے بھی کیا جاتا ہے، تو اس کے معنی ہوئے طاغوت کے معنی ہوئے حد سے بے حد گزرا ہوا. اب حد سے بے حد گزرا ہوا یہ کون ہو سکتا ہے؟ اس کے مختلف مصداق ہیں. ایک مصداق اس کا وہ بت ہیں یا وہ دیوتا، خود ساختہ دیوتا جو بت پرستوں نے بنا رکھے تھے اور ان کو اپنا کارساز اور مشکل کشا بلکہ خدا تک قرار دے رکھا تھا، وہ ان کو بھی طاغوت سے تعبیر کیا گیا ہے، کیونکہ یہ طاغوت جو ہے یہ در حقیقت حد سے گزرے ہوئے لوگوں نے اس کو ایک خدا بنا کر پیش کیا. تو طاغوت کے معنی ہوئے اس صورت میں بت، اور وہ جھوٹے دیوتا، جھوٹے خدا جن کو لوگوں نے اپنی طرف سے خدا بنا رکھا ہے. اسی طرح طاغوت کا اطلاق بعض اوقات شیطان پر بھی ہوتا ہے، کیونکہ وہ بھی حد سے گزرا ہوا. تو اس کا ذکر قرآن کریم میں بعض جگہ شیطان کے معنی میں بھی آیا ہے. اور تیسرے معنی طاغوت کے مطلق کفر کے بھی ہیں، یعنی ہر وہ عقیدہ جو حد سے نکلا ہوا ہو، جس میں کفر کے تمام پہلو شامل ہیں، وہ بھی طاغوت کے معنی میں بعض اوقات استعمال ہوا ہے. یہاں تینوں معنی کا احتمال ہے. یہاں جو فرمایا کہ جو شخص طاغوت کا انکار کرے، تو طاغوت کے انکار کرنے میں وہ بتوں کا انکار جن کو خامخواہ لوگوں نے خدا بنا لیا تھا، وہ بھی مراد ہو سکتی ہے، اور شیطان کا انکار کہ شیطان کی گمراہی پھیلانے کے کا انکار کر کے، اس کی گمراہی کی باتوں کو تسلیم نہ کر کے آدمی اس کا انکار کرے. اور تیسرے طاغوت کے معنی یہاں پر کفر کے بھی ہو سکتے ہیں کہ جو کفر سے انکار کرے، وہ یومن باللہ، اور اللہ پر ایمان لے آئے، تو اس نے فقد استمسکا، تو اس نے پکڑ لیا، مضبوطی سے تھام لیا، بالعروت الوثقی، عروہ کے معنی کنڈا اور وثقی کے معنی مضبوط، اس نے ایک مضبوط کنڈا تھام لیا. جیسے اگر کوئی شخص کوئی مضبوط کنڈا تھامے ہوئے ہو تو اس کے گرنے کا احتمال نہیں رہتا، گرے گا اس وقت جب وہ اس کنڈے کو چھوڑ دے گا، لیکن جب تک اس کنڈے کو اس سے پکڑا ہوا ہے تو گرنے کا احتمال نہیں. تو اسی طرح جو شخص ایمان کا کنڈا تھام لے تو اس کے پھر گرنے کا احتمال نہیں رہتا، الا یہ کہ وہ خود ہی اس کنڈے کو چھوڑ بیٹھے، کیونکہ وہ کنڈا ایسا ہے کہ لن فسام لا، اس کے ٹوٹنے کا کوئی امکان نہیں. انفسام کے معنی ٹوٹ جانا، یہ اتنا مضبوط کنڈا ہے کہ وہ خود سے ٹوٹ نہیں سکتا. جب خود سے ٹوٹ نہیں سکتا تو جب تک انسان نے اس کو تھاما ہوا ہے اس وقت تک وہ گر نہیں سکتا، کیونکہ ٹوٹ کر گرنے کا کوئی احتمال نہیں. ایک ہی راستہ ہے گرنے کا کہ آدمی اس کنڈے کو چھوڑ دے. تو بتلانا یہ مقصود ہے کہ جب ایمان لائے ہو تو ایمان لا کر اس کے اوپر مضبوطی سے قائم رہنا اور مضبوطی سے اس کو پکڑے رہنا، تھام کر رکھنا، یہ ضروری ہے. ایمان تو ٹوٹنے والی چیز نہیں ہے، لیکن تمہارے ہاتھ سے اگر ایمان کا کنڈا چھوٹ گیا تو اس صورت میں تمہارا انجام خراب ہوگا. تو جو فرمایا کہ جو شخص طاغوت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لائے تو اسے مضبوط کنڈا تھام لیا جس کے ٹوٹنے کا کوئی امکان نہیں، واللہ سمیع علیم، اور اللہ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. پھر آگے ارشاد فرمایا کہ اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ایمان والوں کا ولی ہے. ولی کا لفظ بھی بڑا ہماگیر لفظ ہے اور اس کے متعدد معنی آ سکتے ہیں. اس کو یہ ولی کا لفظ سرپرست کے معنی میں بھی آتا ہے، رکھوالے کے معنی میں بھی آتا ہے، دوست کے معنی بھی آتا ہے، ان سب معنوں کے اندر اس کا استعمال ہوتا ہے. یہاں پر مراد یہ ہے
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کا رکھوالا ہے. رکھوالا ہونے کا معنی یہ کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی جب تک وہ سیدھے راستے پر رہے ان کی حفاظت کرتا ہے. اور اشارہ اس طرف ہے کہ اصل بات تو وہ ہے جو پیچھے کہی گئی کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے, اور کسی شخص کو زبردستی ایمان لانے پر اللہ تعالیٰ مجبور نہیں فرماتا, نہ آپ کی قدرت کاملہ سے لوگوں کا دل پھیر کر ان کو مومن بناتا ہے. لیکن جب کوئی بندہ اپنے اختیار, اپنی سمجھ, اپنی عقل سے کام لے کر وہ ایمان لے آتا ہے تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا رکھوالا بن جاتا ہے, یعنی اس کے بعد اس کو یخرجہم من الظلمات الی النور, وہ ایسے ایمان والوں کو اندھیریوں سے روشنی کی طرف نکال کر لاتا ہے. یعنی جب ایمان لے آیا کوئی شخص تو اب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نگہبانی فرماتے ہیں اور اس کو اندھیریوں سے نکالتے ہیں, کفر کی اندھیریوں سے, گمراہی کی اندھیریوں سے, بدعملی کی اندھیریوں سے اس کو نکال کر نور کی طرف لاتے ہیں. تو یہ ایمان لانے کا صلہ ہوتا ہے کہ آدمی, ہاں اگر کوئی شخص اللہ بچائے ایمان لانے کے باوجود وہ اللہ تعالیٰ کی یہ مدد نہ مانگے اور اللہ تعالیٰ کے اس حفاظت کو قبول نہ کرے اور اللہ بچائے نافرمانی پر کمر بستہ رہے, تو ظاہر ہے کہ اس کے اوپر یہ بات صادق نہیں آتی. لیکن جو شخص کے صدق دل سے ایمان لایا اور ایمان کے تقاضوں پر چلنے کی کوشش بھی کرتا ہے اور کہیں گر بھی پڑتا ہے پھر اٹھ جاتا ہے پھر چلنا شروع کر دیتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کو پھر اس کا رکھوالا بن جاتا ہے اور پھر اس کو منزل تک پہنچاتا ہے, اندھیریوں سے نکالتا ہے, روشنی کی طرف لاتا ہے. دوسری طرف اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت, اور جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے تو ان کے رکھوالے وہ شیطان ہیں. اولیاءہم الطاغوت, یہاں پر طاغوت شیطان کے معنی میں آئے, ان کے اولیاء یعنی ان کے رکھوالے وہ شیطان ہیں, جو یخرجونہم من النور الی الظلمات, جو انہیں روشنی سے نکال کر اندھیریوں میں لے جاتے. اور پھر فرمایا کہ اولئک اصحاب النار, یہ سب آگ کے باسی ہیں, یہ آگ والے ہیں, یعنی جہنم کی آگ میں ان کو رہنا ہے. ہم فیہا خالدون, یہ لوگ اس میں ہمیشہ رہیں گے. الم تر الى الذي حاج ابراهيم في ربه ان اتاه الله الملك اذ قال ابراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال انا احيي واميت قال ابراهيم فان الله ياتي بالشمس من المشرق فات بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. اور کیا تم نے اس شخص کے حال پر غور کیا جس کو اللہ نے سلطنت کیا دے دی تھی کہ وہ اپنے پروردگار کے وجود ہی کے بارے میں ابراہیم سے بحث کرنے لگا. جب ابراہیم نے کہا کہ میرا پروردگار وہ ہے جو زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی, تو وہ کہنے لگا کہ میں بھی زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں. اور ابراہیم نے کہا اچھا اللہ تو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے, تم ذرا اسے مغرب سے تو نکال کر لاؤ. اس پر وہ کافر مبہوت ہو کر رہ گیا, اور اللہ ایسے ظالموں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. یہاں سے اللہ تبارک و تعالی کچھ ایسے واقعات ذکر فرما رہے ہیں جن کا تعلق ایک طرف تو اس مضمون سے ہے جو پیچھے گزرا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو مردوں کو زندہ کرنے کی پوری قدرت ہے اور اس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں, اور دوسرے اس کا تعلق اس بات سے ہے جو ابھی فرمائی گئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کی یہ مدد کرتا ہے کہ ان کو اندھیریوں سے نکال کر روشنی کی طرف لاتا ہے.
اور جو لوگ کہ اندھیریوں ہی کو پسند کرتے ہیں ان کو ان کے حال پر چھوڑ دیتا ہے. تو اس کی بھی کچھ مثالیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان واقعات میں بیان فرمائی ہیں, جس میں جو ایمان والے تھے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے نور عطا فرمایا, اطمینان کا نور عطا فرمایا, یقین کا نور عطا فرمایا. اور جو لوگ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت سے منہ موڑے ہوئے تھے ان کو ان کی اندھیریوں میں بھٹکنے دیا. اس طرح کے تین واقعات اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں پر ذکر فرمائے ہیں. ان میں سے پہلا واقعہ یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نمرود کے ساتھ ایک مباحثہ ہوا. نمرود یہ عراق کا بادشاہ تھا اور عراق اس زمانے میں دنیا کی بڑی طاقتوں میں شمار ہوتا تھا. نمرود کو بھی بہت بڑا بادشاہ سمجھا جاتا تھا. یہ بادشاہ جو ہوا کرتے تھے یہ اپنے آپ کو اس طرح بھی تعبیر کرتے تھے کہ ہم نہ صرف یہ کہ دنیاوی امور میں بادشاہ ہیں بلکہ کسی نہ کسی دیوتا کا اپنے آپ کو مظہر قرار دیتے تھے کہ ہم فلاں دیوتا کا مظہر ہیں, یعنی فلاں خدا کا مظہر ہیں, لہذا ہم خود قابل عبادت ہیں, ہماری عبادت ہونی چاہیے, ہماری پرستش ہونی چاہیے, ہماری پوجا کی جانی چاہیے. نمرود بھی اسی قسم کا ایک بادشاہ تھا اور وہ بادشاہ ہونے کے ساتھ ساتھ خدائی کا بھی دعوے دار تھا, اسی معنی میں جس معنی میں نے ابھی عرض کیا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جب پیغمبر بنا کر بھیجا تو انہوں نے نمرود کو جا کر دعوت دی کہ بھائی تم اپنی خدائی کا دعوے کر رہے ہو, تم تو ایک انسان ہو, تمہیں اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لانا چاہیے, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ جو تمہارا اور ہمارا سب کا پروردگار ہے. تو اس پر وہ بڑا بفروختہ ہو کر کہنے لگا کہ تمہارا رب کون ہے, کون ہے تمہارا رب؟ تو اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور جو موت دیتا ہے. تو اس پر اس شخص نے زندگی اور موت دینے کا مطلب ہی نہیں سمجھا یا جان بوجھ کر اس صحیح مطلب سے اعراض کرتے ہوئے کہا کہ موت اور زندگی تو میں بھی دیتا ہوں, یعنی جس کو چاہتا ہوں اپنا حکم دے کر اس کا سر قلم کروا دیتا ہوں اور جس کو چاہوں کہ اس کے بارے میں فیصلہ ہو چکا ہے کہ وہ اس کو سزائے موت دی جائے گی, میرے ایک زبان کے ہلنے سے اس کو معاف کر دینے سے وہ اس کو زندگی مل جاتی ہے. تو انا احیی و امیت, میں بھی زندہ کرتا ہوں, میں بھی موت دیتا ہوں. حالانکہ احمقانہ جواب تھا, کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو فرمایا تھا کہ میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے, اس کے معنی ہے کہ زندگی کی تخلیق وہ کرتا ہے, موت کی تخلیق وہ کرتا ہے, نہ یہ کہ موت دینے سے مراد یہ نہیں کہ قتل کر دینا. قتل کر دینا تو ہر ایک انسان کو ہاتھ دیا اللہ تعالیٰ نے اور اس کو قوت بھی دی ہے, وہ اگر اپنے ہاتھ کو اور اپنی قوت کو غلط استعمال کرنا چاہے تو دوسرے کو قتل بھی کر دیتا ہے. یہ صرف نمرود کی خصوصیت تو نہیں تھی. اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ زندہ کرنا, تو جو وہ تو پہلے سے زندہ تھا تو اس کو اگر یہ کہہ دیا کہ اب تمہاری موت کی سزا ختم کر دی گئی ہے تو اس کو زندہ کرنا نہیں کہتے, اس کو یہ کہتے ہیں بھائی موت نہیں آنی تھی, اس کی موت جو آنے کا ایک اندیشہ تھا وہ دور کر دیا. تو غرض یہ کہ یہ کوئی بات نہیں تھی, کوئی احمقانہ جواب تھا جو نمرود نے دیا. لیکن پیغمبروں کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بحث و مباحثے میں الجھنے سے حتی الامکان گریز کرتے ہیں, خاص طور سے ان لوگوں سے جو بحث برائے بحث کرنے کے موڈ میں ہوں, تو ان سے براہ راست بحث میں الجھنے کے بجائے وہ کوئی سیدھا راستہ اختیار فرماتے ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے محسوس کیا کہ اس نے کٹ حجت ہی شروع کر دی ہے, یا تو احمق ہے یا کٹ حجت ہے. لہذا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک دوسرے انداز سے دلیل کا ایک دوسرا وار کیا اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے, تم اگر اپنے خدائی کے دعوے دار ہو تو تم ذرا مغرب سے نکال کر دکھاؤ.
بس اس کے اوپر وہ مبہوت ہو گیا، ہکا بکا رہ گیا، کوئی جواب نہ بن پڑا. اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا ہے کہ الم ترا، کیا تم نے نہیں دیکھا. اور جیسا پہلے بھی گزرا ہے کہ دیکھنے سے مراد بعض اوقات اس ہوتا ہے غور کرنا، تم نے غور نہیں کیا. کیا تم نے غور نہیں کیا اس شخص کے حال پر، اللذی حاج ابراہیم، جنہوں نے، جس نے کہ ابراہیم علیہ السلام سے بحث کی تھی، فی ربہ، اپنے پروردگار کے معاملے میں. یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے تھے کہ میرا پروردگار کوئی اور ہے، اور وہ کہہ رہا تھا میں ہی ہوں. تو یہ بحث کی تھی اس نے ابراہیم سے، ان آتاہ اللہ الملک. اور وجہ اللہ تعالیٰ نے بتا دی کہ بحث کرنے کی وجہ یہ نہیں تھی کہ واقعتاً وہ کوئی ما فوق الفطرت وجود تھا، بلکہ وجہ یہ تھی کہ اللہ نے اس کو سلطنت عطا کر دی تھی. اب سلطنت کیا عطا کر دی تھی؟ کہ اس کے دماغ چڑھ گئے، اور اس کے نتیجے میں اس نے خدائی کا دعویٰ کر دیا. تو اشارہ اس طرف اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو کوئی اعزاز عطا فرمائے یا کوئی بڑا منصب عطا فرمائے، تو اس منصب پر اترا کر کوئی کارروائی کرنا یہ بڑی شرافت کے خلاف بات ہے. انسان کو یہ چاہیے کہ جب اس کو کوئی بلند منصب ملے تو جتنا بلند منصب ملے اتنا ہی وہ جھکے، اللہ تعالیٰ کے حضور جھکے، لوگوں کے ساتھ معاملہ انکسار کا اور تواضع کا معاملہ اختیار کرے، نہیں ہے کہ سلطنت ملنے پر اترا جائے اور پھول جائے اور دوسروں کے ساتھ وہ گھمنڈ کا برتاؤ کرنے لگے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کا یہ بحث و مباحثہ کرنا درحقیقت اپنی سلطنت کے گھمنڈ میں تھا. پھر آگے وہ واقعہ بیان فرمایا کہ جبکہ ابراہیم نے کہا تھا، اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت، میرا پروردگار وہ ہے جو زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے. تو وہ کہنے لگا، قالا، اس نے کہا، یعنی نمرود نے کہا، انا احیی و امیت، میں بھی زندگی دیتا ہوں اور موت دیتا ہوں. تو وہی بات کہ اس احمقانہ جواب کی تردید کی فکر میں پڑنے کے بجائے ابراہیم علیہ السلام نے دوسرا استدلال پیش فرمایا، قال ابراہیم، ابراہیم نے کہا، فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ، اچھا اللہ تو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ، تم ذرا اسے مغرب سے تو نکال لاؤ. فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ، قرآن فرماتا ہے کہ اس پر وہ کافر مبہوت ہو کر رہ گیا، کوئی جواب نہ بن پڑا. ایک طرف خدائی کا دعویٰ، اور دوسری طرف جب یہ کہا جا رہا ہے کہ سورج کو تم مغرب سے نکال لاؤ تو اس کے اوپر اس کو کوئی قدرت نہیں. جب قدرت نہیں تو اس کے نتیجے میں وہ مبہوت نہ ہوتا تو اور کیا ہوتا، اور اس کی ساری دلیلیں اور ساری ڈینگیں خاک میں مل گئیں. او کالذی مر علی قرية وهی خاوية علی عروشها قال انا یحیی هذه اللہ بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال اعلم ان الله على كل شيء قدير واذ قال ابراهيم رب ارني كيف تحيي الموتى قال اولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن اليك فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. یا تم نے اس جیسے شخص کے واقعے پر بھی غور کیا جس کا ایک بستی پر ایسے وقت گزر ہوا
جب وہ چھتوں کے بل گری پڑی تھی. اس نے کہا کہ اللہ اس بستی کو اس کے مرنے کے بعد کیسے زندہ کرے گا. پھر اللہ نے اس شخص کو 100 سال تک کے لیے موت دے دی اور اس کے بعد زندہ کر دیا, اور پھر پوچھا کہ تم کتنے عرصے تک اس حالت میں رہے ہو. اس نے کہا ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ. اللہ نے کہا نہیں, بلکہ تم 100 سال اسی طرح رہے ہو. اب اپنے کھانے پینے کی چیزوں کو دیکھو کہ وہ ذرا نہیں سڑی, اور دوسری طرف اپنے گدھے کو دیکھو کہ گل سڑ کر اس کا کیا حال ہو گیا ہے. اور یہ ہم نے اس لیے کیا تاکہ ہم تمہیں لوگوں کے لیے اپنی قدرت کا ایک نشان بنا دیں. اور اب اپنے گدھے کی ہڈیوں کو دیکھو کہ ہم کس طرح انہیں اٹھاتے ہیں, پھر ان کو گوشت کا لباس پہناتے ہیں. چنانچہ جب حقیقت کھل کر اس کے سامنے آ گئی تو وہ بول اٹھا کہ مجھے یقین ہے اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اور اس وقت کا تذکرہ سنو جب ابراہیم نے کہا تھا کہ میرے پروردگار مجھے دکھائیے کہ آپ مردوں کو کیسے زندہ کرتے ہیں. اللہ نے کہا کیا تمہیں یقین نہیں؟ کہنے لگے یقین کیوں نہ ہوتا, مگر یہ خواہش اس لیے کی ہے تاکہ میرے دل کو پورا اطمینان حاصل ہو جائے. اللہ نے کہا اچھا تو 4 پرندے لو اور انہیں اپنے سے مانوس کر لو, پھر ان کو ذبح کر کے ان کا ایک ایک حصہ ہر پہاڑ پر رکھ دو, پھر ان کو بلاؤ, وہ چاروں تمہارے پاس دوڑے چلے آئیں گے. اور جان رکھو کہ اللہ پوری طرح صاحب اقتدار بھی ہے, اعلیٰ درجے کی حکمت والا بھی. یہاں اللہ تبارک و تعالی نے 2 ایسے واقعے ذکر فرمائے ہیں جن میں اس نے اپنے 2 خاص بندوں کو اس دنیا ہی میں مردوں کو زندہ کرنے کا مشاہدہ کرایا. پہلے واقعے میں ایک ایسی بستی کا ذکر ہے جو مکمل طور پر تباہ ہو چکی تھی, اس کے تمام باشندے مر کھپ چکے تھے اور مکانات چھتوں سمیت گر کر مٹی میں مل گئے تھے. ایک صاحب کا وہاں سے گزر ہوا تو انہوں نے دل میں سوچا کہ اللہ تعالیٰ اس ساری بستی کو کس طرح زندہ کرے گا. بظاہر اس سوچ کا منشا خدا نخواستہ کوئی شک کرنا نہیں تھا, بلکہ حیرت کا اظہار تھا. اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنی قدرت کا مشاہدہ اس طرح کرایا کہ خود انہی کے اوپر موت طاری کر دی. 100 سال تک وہ موت کی حالت میں رہے, اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دوبارہ زندہ کیا, اور یہ عجیب قدرت کا نظارہ ان کو دکھایا گیا کہ ان کا جو کھانا تھا وہ تو جوں کا توں موجود تھا, گلا سڑا نہیں تھا, اور جس گدھے پر وہ سوار تھے اس گدھے کی حالت گل سڑ کر تباہ ہو گئی تھی اور اس کی ہڈی پسلی ختم ہونے لگی تھی. انہی ہڈیوں اور پسلیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طرح جوڑ کر ان کے سامنے زندہ کر کے دکھا دیا کہ وہ پھر ایک زندہ گدھے کی صورت میں کھڑا ہو گیا. یہ واقعہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے کہ وہ ہم نے اپنی قدرت کا ایک مظاہرہ اس اللہ کے بندے کے سامنے کیا تھا. چنانچہ فرمایا کہ اوکل لذی مرہ, یا تم نے اس جیسے شخص کے واقعے پر غور کیا. یہ اصل میں پیچھے جو علم ترا آیا تھا, علم ترا الذی حاج ابراہیم, کہ کیا تم نے اس شخص کے حال پر غور کیا جس کو اللہ نے سلطنت دے دی تھی, یعنی نمرود, اسی کے اوپر یہاں پر عطف ہو رہا ہے کہ اوکل لذی, کیا تم نے اس شخص کے جیسے شخص پر, اس جیسے شخص کے حال پر غور کیا کہ جو مر علی قریتن, ایک بستی کے پاس سے گزرا تھا, جبکہ وہ خاویتن علی عروشہا, جبکہ وہ چھتوں کے بل گری پڑی تھی. یعنی یہ بستی اس طرح نیست و نابود ہوئی پڑی تھی کہ چھتیں جب گر گئیں تو ظاہر دیواریں بھی گر گئیں, اور وہ بستی بوسیدہ حالت میں تھی, وہاں کے لوگ مر کھپ چکے تھے,
وہاں سے انصاف کا گزر ہوا. اب یہ بستی کون سی تھی اور یہ صاحب کون تھے اس کی تعین قرآن کریم نے نہیں کی کہ یہ کون تھا. بعض حضرات نے یہ کہا ہے کہ یہ بستی بیت المقدس تھی اور یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب بخت نصر نے بیت المقدس پر حملہ کر کے اسے تباہ کر ڈالا تھا. اور یہ صاحب جو گزر رہے تھے ان کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یہ حضرت عزیر یا حضرت ارمیہ علیہ الصلوۃ والسلام تھے. لیکن نہ یہ بات یقین سے کہی جا سکتی ہے کہ یہ کون تھے اور بستی کون سی تھی, کیونکہ قرآن کریم نے واضح طور پر تعین نہیں فرمائی, اور نہ اس کھوج میں پڑھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ قرآن کریم کا مقصد اس کے بغیر بھی واضح ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم نے اپنی قدرت کا مظاہرہ دنیا میں بھی کر کے دکھایا بعض اپنے بندوں کو, جس میں ہم نے ان کے سامنے زندہ کو زندہ کیا. تو یہ بات کہ جو اللہ تعالیٰ کی قدرت کے کاملہ کا ایک مظاہرہ تھا, اس وہ بات اس تعین کے بغیر بھی واضح ہے کہ یہ کون صاحب تھے اور بستی کون سی تھی. البتہ یہ بات تقریباً یقینی معلوم ہوتی ہے کہ یہ صاحب کوئی نبی تھے, کیونکہ اول تو اس آیت میں صراحت ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سے ہم کلام ہوئے. نیز اس طرح کے واقعات انبیاء کرام ہی کے ساتھ پیش آتے ہیں, جیسا کہ آگے میں عرض کروں گا انشاءاللہ. پھر آگے فرمایا کہ قال انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا, ان صاحب نے جو بستی کے پاس سے گزر رہے تھے یہ کہا کہ انا, کہ کس طرح یحیی زندہ کرے گا ھذہ اس بستی کو اللہ بعد موتہا اس کے مرنے کے بعد. یہ سوال کسی انکار پر مبنی نہیں تھا بلکہ ایک تعجب کا اظہار تھا کہ یا اللہ اتنی بری طرح یہ بستی تباہ ہوئی پڑی ہوئی ہے, کس طرح اس کو دوبارہ اللہ تعالیٰ زندہ کرے گا, اس کی کیفیت کیا ہوگی, کس کیفیت کے ساتھ زندہ کرے گا. یہ ایک تعجب اور حیرت کا اظہار تھا. فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ, تو اللہ نے اس کو موت دے دی, مِئَةَ عَامٍ 100 سال تک, ثُمَّ بَعَثَ, پھر ان کو اٹھا دیا یعنی دوبارہ زندہ کر دیا. قال کم لبست, جب وہ زندہ ہوئے تو اس وقت اللہ تعالی نے ان سے پوچھا کہ کم لبست, تم اس حالت میں یعنی موت کی حالت میں کتنے عرصے رہے ہو. قال, تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا, لبست یومن او بعض یوم, میں یا تو ایک دن رہا ہوں یا دن کا کچھ حصہ رہا ہوں. یعنی ان کو 100 سال کا جو عرصہ جو موت کی حالت میں گزرا تھا, وہ سارا کا سارا عرصہ بالکل ایسا لگ رہا تھا کہ کچھ زیادہ دیر نہیں گزری, ایک دن یا دن کا کچھ حصہ. انہوں نے کہا کہ اتنا ہی میں رہا ہوں, حالانکہ حقیقت میں وہ 100 سال رہے تھے. قالب اللب استمعت عام, تو اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بلکہ تم 100 سال اسی حالت میں رہے ہو, اور 100 سال اس حالت میں رہے ہو اور اس کے بعد تمہیں محسوس ہو رہا ہے جیسے ایک دن یا آدھا دن گزرا. تو یہ درحقیقت بیان کرنے سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو اس بات پر مطلع فرما رہے ہیں کہ انسان کی مرنے کے بعد جو زندگی آنے والی ہے جیسے عالم برزخ, تو وہ بھی بہت تیزی کے ساتھ انسان سے گزر جائے گا. ورنہ بعض اوقات انسان کے دل میں خیال پیدا ہوتا ہے کہ ابھی تو ہم زندہ ہیں, پھر موت آئے گی, پھر عالم برزخ ہوگا, وہ عالم برزخ قیامت تک جاری رہے گا, پھر قیامت آئے گی, پھر حساب و کتاب ہوگا, پھر حشر و نشر ہوگا, اور اس کے بعد پھر کہیں معاملہ جنت یا دوزخ کا آئے گا. تو یہ تو جنت اور دوزخ کا معاملہ تو بہت دور ہو گیا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں یہاں پر کہ دیکھو جس طرح اس شخص کو 100 سال کی موت کا پتہ ہی نہیں چلا, ایسا لگا جیسے کہ ایک دن گزرا, اسی طرح عالم برزخ کی جو زندگی ہے, جب انسان مرے گا تو اس کے بعد عالم برزخ کی جو زندگی ہے وہ اس کو بہت مختصر معلوم ہوگی, بلکہ دنیا کی زندگی بھی مختصر معلوم ہوگی. جیسے کہ قرآن کریم دوسری جگہ فرمایا کہ جب وہ اٹھیں گے تو یہ کہیں گے کہ ہم شاید ایک ہی شام رہے تھے یا صرف صبح کے وقت میں رہے تھے. تو
وہ انسان کو وہ سارا وقت بہت تیزی سے گزرتا ہوا معلوم ہوگا، اور اس کے نتیجے میں وہ بڑی سے بڑی مدت کو مختصر مدت سمجھے گا. اب آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فانظر الی طعامک و شرابک لم یتسنہ. اب اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کا ایک عظیم مظاہرہ ان کے سامنے کرتے ہوئے ان کو دکھاتے ہیں کہ دیکھو تم تو 100 سال مرے رہے ہو، موت تمہارے اوپر 100 سال طاری رہی ہے، اب ذرا تم اپنے کھانے کو اور اپنے پانی کو دیکھو، جو تم اس وقت میں جبکہ موت تمہارے اوپر طاری کی گئی تھی، اس وقت تمہارا جو کھانا تمہارے ساتھ تھا یا پانی کی جو چیز تمہارے ساتھ تھی، ذرا اس کو دیکھو. لم یتسنہ، وہ بالکل بھی سڑا نہیں، خراب نہیں ہوا. کھانا جوں کا توں ہے، پانی جوں کا توں ہے. ایک طرف کھانے کو تو ہم نے اس طرح محفوظ رکھا ہے کہ وہ جیسا تھا ویسا ہی ہے، اس کے اندر کوئی تغیر واقع نہیں ہوا. دوسری طرف منظور الی حمارک، اب ذرا اپنے گدھے کو دیکھو جس پر سواری کر رہے تھے اس وقت، تو اس گدھے کا تو مرکب کے برا حال ہو گیا تھا، اس کے سارے انجر پنجر ڈھیلے ہو گئے تھے، اور وہ ایسا لگ رہا تھا کہ بالکل ہی گل سڑ کر ختم ہو گیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے دونوں چیزوں کا مشاہدہ کرا دیا، ایک یعنی یہ مشاہدہ کرا دیا کہ کسی چیز کا گلنا سڑنا یہ بھی ہمارے حکم سے ہے، اور کسی چیز کا باقی رہنا اپنی حالت پر یہ بھی ہمارے حکم سے ہے. تو ہم تمہیں دونوں چیزیں دکھا دیتے ہیں. کھانا تو حالانکہ جلدی تباہ ہوا کرتا ہے، جلدی جلدی گلا سڑا کرتا ہے، لیکن یہ تو 100 سال تک ہم نے محفوظ رکھا ہے اس طرح کہ نہ اس میں کوئی سڑان پیدا ہوئی ہے، نہ یہ کوئی کسی طرح گلا ہے، اپنی اصلی حالت میں ہے، اسی طرح پانی بھی. لیکن دوسری طرف گدھا، اب گدھے کو تو بوسیدہ ہونے میں اور گلنے سڑنے میں کچھ وقت لگتا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ کھانے کو ہم نے باقی رکھا اور گدھے کو گلا سڑا دیا اور بری حالت اس کی ہو گئی. اور یہ کیوں کیا ہم نے؟ ولی نجعلک آیتا للناس، اور یہ ہم نے اس لیے کیا تاکہ ہم تمہیں لوگوں کے لیے اپنی قدرت کا ایک نشان بنا دیں، لوگوں کے سامنے ایک واضح نشان ہو کہ دیکھو اللہ کے کسی بندے کے سامنے اللہ تعالیٰ نے مردے کو زندہ کرنے کی کیفیت بھی آنکھوں سے دکھا دی تھی. وانظر الی العظام، اور دیکھو ذرا ہڈیوں کو کہ کیف ننشزھا، ہم کس طرح انہیں اٹھاتے ہیں. ثم نکسوہا لحما، پھر ان کو گوشت کا لباس پہناتے ہیں. چنانچہ ایسا ہی ہوا، انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ وہ بوسیدہ ہڈیاں کس طرح تر و تازہ ہو گئیں، اور پھر ان کے اوپر کس طرح گوشت چڑھ گیا، اور گدھا اپنی اصلی حالت میں زندہ ہو کر کس طرح کھڑا ہو گیا. یہ ساری باتیں انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھی. فلما تبینا لہو، تو جب حقیقت کھل کر ان کے سامنے آ گئی، تو اعقال، تو انہوں نے کہا اعلم، تو وہ بول اٹھے کہ مجھے یقین ہے کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. یعنی ایمان تو تھا ہی، لیکن اب وہ علم الیقین حاصل ہو گیا، عین الیقین حاصل ہو گیا کہ مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. ایک واقعہ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی مردوں کو زندہ کرنے کی قدرت کا مظاہرہ فرمایا تھا، دوسرا واقعہ آگے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بیان فرمایا کہ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ کہا تھا کہ ربی ارینی کیف تحیی الموتیٰ، کہ اے میرے پروردگار ذرا مجھے دکھائیے کہ آپ مردوں کو کیسے زندہ کرتے ہیں. دیکھیے کیفا تحیی الموتیٰ، یہ سوال مردوں کو زندہ کرنے کی کیفیت سے متعلق ہے. یعنی یقین تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پکا تھا کہ اللہ تعالیٰ یقیناً اس پر قادر ہیں، لیکن بعض اوقات جو چیز آنکھوں سے دیکھی ہوئی نہیں ہوتی، اس کا مکمل یقین ہونے کے باوجود اس کی کیفیت کا
اندازہ انسان نہیں لگا سکتا اور اس کیفیت کو پوری طرح سمجھ نہیں پاتا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام چاہتے تھے کہ وہ کیفیت کا بھی پتہ لگائیں کہ وہ کیفیت کیا ہوگی، کس طرح زندہ کریں گے اللہ. قال اولم تؤمن، تو اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ کیا تم ایمان نہیں رکھتے؟ قال بلا، تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ ایمان کیوں نہ رکھتا، ولیکن لیطمئن قلبی، لیکن میں سوال اس لیے کر رہا ہوں تاکہ میرا دل مطمئن ہو جائے. اس سوال جواب کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات صاف کر دی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ فرمائش خدا نہ خواستہ کسی شک کی وجہ سے نہیں تھی، انہیں اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ پر پورا یقین تھا، لیکن آنکھوں سے دیکھنے کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے. اس سے نہ صرف مزید اطمینان حاصل ہوتا ہے بلکہ اس کے بعد انسان دوسروں سے یہ کہہ سکتا ہے کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں صرف دلائل سے اس کا علم حاصل کرنے کے علاوہ آنکھوں سے دیکھ کر کہہ رہا ہوں، اور جیسا میں نے عرض کیا کہ اس کی جو خاص کیفیت ہے وہ پہلے سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی، آنکھوں سے دیکھ کر وہ سمجھ میں آ جاتی ہے. یہی مقصد تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا. قالا، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا فخذ اربعتا من الطیر، تو چونکہ تم یہ کیفیت دیکھنا چاہتے ہو تو چلو اب تم چار پرندے لو، فصرهن اليك، اور ان کو اپنے سے مانوس کر لو. صرهن کے معنی ہے ان کو ہلا لو اپنے ساتھ، مانوس کر لو. جیسے کوئی جانور آدمی پالتا ہے تو وہ اس سے مانوس ہو جاتا ہے، وہ جانور اس کو پہچاننے لگتا ہے اور بندہ اس جانور کو پہچاننے لگتا ہے. اس طرح کی صورت پیدا کر لو کہ وہ تمہارے ساتھ مانوس ہو جائے. مانوس ہونے کا فائدہ یہ ہوگا کہ جب ہم ان کو مرنے کے بعد زندہ کر کے بلائیں گے تو اس وقت تم پہچان سکو کہ واقعی وہی پرندے ہیں جن کو میں نے کاٹا تھا، جن کو میں نے ذبح کیا تھا. سمج علی کل جبل منہن جزء، پھر ہر پہاڑ پر ان کا ایک ایک حصہ رکھ دو، یعنی ان کو پہلے ذبح کرو، ذبح کر کے ان کا ایک ایک حصہ ایک پہاڑ پر رکھ دو، ایک حصہ ایک پہاڑ پر، دوسرا حصہ دوسرا پہاڑ پر. ثم ادعوهن، پھر ان کو بلاؤ. تو یاتینک سعیا، تو وہ چاروں تمہارے پاس دوڑے چلے آئیں گے. چنانچہ ایسا ہی ہوا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت نبی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق چار پرندے لیے اور ان کو ذبح کر کے ان کے مختلف حصے چار پہاڑوں کے اوپر رکھ دیے. پھر ان کو پکارا تو حضرت حسن بصری رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ جب پکارا تو فوراً ہڈی سے ہڈی، پر سے پر، خون سے خون، گوشت سے گوشت مل ملا کر سب اپنے اپنی اصلی حیات میں زندہ ہو کر دوڑتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام کی طرف آ گئے. تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت فرمایا کہ اے ابراہیم، قیامت کے روز اسی طرح سب اجزاء اور سارے جسموں کو جمع کر کے ہم ایک دم سے ان میں جان ڈال دیں گے. پھر ایک بات یہاں پر یہ بھی قابل غور ہے کہ قرآن کریم نے یہاں ان پرندوں کے بارے میں یہ فرمایا کہ یاتینا کا سایہ، یعنی وہ تمہارے پاس دوڑتے ہوئے آئیں گے، اڑتے ہوئے نہیں فرمایا کہ اڑتے ہوئے آئیں گے. بظاہر وجہ یہ ہے کہ وہ آسمان میں اگر اڑ کر آ رہے ہوں تو اس میں نظروں سے اوجھل ہونے کا بھی امکان ہے، نیز دوسرے پرندوں کے ساتھ خلط ملط ہونے کا بھی امکان ہے. کوئی شبہ ہو سکتا ہے کہ پتہ نہیں یہ وہی پرندے ہیں جن کو میں نے کاٹ کر پہاڑ پر رکھا تھا، یا کوئی اور پرندے آ گئے ہیں. اس کے برخلاف زمین پر چل کر آنے گے، جب وہ زمین پر چل کر آئیں گے، زمین پر دوڑتے ہوئے آئیں گے تو سامنے رہیں گے اور اس میں کسی اشتباہ کی کوئی گنجائش نہیں ہوگی. تو اللہ تبارک و تعالی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ مشاہدہ کرا دیا. پھر فرمایا وعلم ان اللہ عزیز الحکیم، اور یہ بات یاد رکھو، یہ اچھی طرح جان رکھو کہ اللہ تعالی بہت اعلیٰ درجے کا صاحب اقتدار بھی ہے اور اعلیٰ درجے کی حکمت والا بھی ہے. اقتدار والا ہے، اس کا مظاہرہ تم نے ابھی دیکھ لیا کہ
کس طرح مردوں کو اللہ تعالیٰ نے زندہ فرمایا، لیکن ساتھ ہی حکمت والا بھی ہے، یعنی اس کی اپنی حکمت سے وہ جس کو چاہتا ہے جس وقت چاہتا ہے اپنی اس قدرت کا مشاہدہ آنکھوں سے کرا دیتا ہے، اور جس کو نہیں چاہتا اس کو نہیں کراتا. یعنی اس کی حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ ہر ایک کو یہ مشاہدہ نہ کرایا جائے. اور بات دراصل یہ ہے کہ یہ دنیا چونکہ امتحان کی جگہ ہے، اس لیے یہاں اصل قیمت ایمان بالغیب کی ہے، اور انسان سے مطلوب یہ ہے کہ وہ ان حقائق پر آنکھوں سے دیکھے بغیر دلائل کی بنیاد پر ایمان لائے. البتہ انبیاء کرام کا معاملہ عام لوگوں سے مختلف ہوتا ہے، وہ جب غیب کے حقائق پر غیر متزلزل ایمان لا کر یہ ثابت کر چکے ہوتے ہیں کہ ان کا ایمان نہ کسی شک کی گنجائش رکھتا ہے اور نہ وہ آنکھ کے کسی مشاہدے پر موقوف ہے، تو ان کے ایمان بالغیب کا امتحان اسی دنیا میں پورا ہو جاتا ہے. پھر انہیں حکمت خداوندی کے تحت بعض غیبی حقائق آنکھوں سے بھی دکھا دیے جاتے ہیں تاکہ ان کے علم اور اطمینان کا معیار عام لوگوں سے زیادہ ہو، اور وہ ڈنکے کی چوٹ یہ کہہ سکیں کہ وہ جس بات کی دعوت دے رہے ہیں اس کی حقانیت انہوں نے آنکھوں سے بھی دیکھ رکھی ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے یہ منظر دکھایا، لیکن ساتھ ہی فرما دیا کہ یاد رکھنا کہ ہمیں اقتدار تو ہے مگر ہماری حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم یہ مشاہدہ ہر ایک آدمی کو نہ کرائیں، تمہیں خاص طور پر کرا دیا گیا. یہ ہے اس آیت کی بہت واضح تفسیر جو قرآن کریم کے اسلوب کے بھی عین مطابق ہے اور عربی زبان کے محاورات کے بھی مطابق ہے. بعض وہ لوگ جو خلاف عادت باتوں کا اعتراف کرتے ہوئے ہچکچاتے ہیں، انہوں نے اس آیت میں بھی ایسی کھینچ تان کی ہے جس سے یہ نہ ماننا پڑے کہ وہ پرندے واقعتاً مر کر زندہ ہو گئے تھے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ قرآن کریم نے یہ کہا ہے کہ ان کو اپنے آپ سے مانوس کر لو اور پھر پہاڑوں پر رکھ دو، پھر جب تم بلاؤ گے تو وہ چلے آئیں گے. تو جس طرح تم نے ان پرندوں کو مانوس کر کے بلایا تو وہ چلے آئے، اسی طرح ساری روحیں جو ہیں وہ ہماری، ہم نے ان اپنے آپ سے مانوس کر رکھی ہیں، جب چاہیں گے ان کو بلا لیں گے. تو یہ تفسیر بعض لوگوں نے کی ہے، یہ اس لیے کہ تاکہ یہ خلاف عادت بات کہ وہ مر کر زندہ ہو گئے یہ ماننی نہ پڑے. لیکن قرآن کریم کے الفاظ سے یہ بات بالکل بعید ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مطالبہ یا ان کی فرمائش یہ تھی کہ یا اللہ جو کیفیت ہے مردوں کو زندہ کرنے کی وہ میں دیکھنا چاہتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح کر دیا کہ یہ کہہ رہو کہ پرندوں کو وہاں بٹھا دو اور پرندوں کو بلا لینا، وہ زندہ پرندے تمہارے پاس اڑتے ہوئے آ جائیں گے. تو یہ بات تو ہر کھلاڑی کر سکتا ہے اور ہر آدمی کے سامنے مشاہدے میں آتی ہے. ابراہیم علیہ السلام کی کیا خصوصیت ہوئی کہ ان کو کیا مشاہدہ کرایا گیا؟ دوسرا یہ کہ قرآن کریم نے کہا کہ ان کا ایک ایک حصہ پہاڑ پر رکھ دو، یعنی کہا کہ ایک ایک پرندہ پہاڑ پر رکھ دو، ایک ایک حصہ پہاڑ پر رکھ دو، یعنی اس کے معنی ہے کہ اس کو کاٹ کر اس کا ایک ایک حصہ وہاں پر رکھو، پھر ہم اس کو اکٹھا جمع کر کے لے آئیں گے. لہذا جو شخص بھی عربی زبان کے محاورات اور اسالیب سے واقف ہو وہ اس قسم کی بیجا تعبیرات سے اجتناب کرے گا اور کسی طرح بھی وہ قابل تسلیم نہیں سمجھے جائیں گے. قرآن کریم کا جو پورا سیاق ہے اور جو الفاظ استعمال کیے گئے ہیں ان کا اسلوب ایسی تاویلات کی واضح تردید کرتا ہے.